الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم ما تقولون ويغفر لكم الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما قال النبي صلى الله عليه وسلم النكاح من سنتي فمن رغب عن سنتي فليس مني او كما قال النكاح نصف الايمان صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الامين المتين المبين المعين الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. اگلا گواہ محمد فیروز صاحب اور دوسرا گواہ محمد رفیق صاحب جو رکی کے جو ہے اور میں بحیثیت قاضی اور رکی کے آپ کے سامنے حاضر ہوں. میرا نام محمد یونس رضا فیضی ہے. میں جب بولنے کو ہوں گا تو آپ بولیں گے. میں محمد یونس رضا اپنی وکالت میں بحیثیت قاضی کے گواہ اول محمد فیروز صاحب گواہ ثانی محمد رفیق صاحب اور ان حاضرین مجلس کے بیچ بڑے وزن عباس مرحوم کو آپ کی جوزیت میں دیا کیا آپ نے قبول کیا؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. جی ہاں مجھے قبول ہے. میں محمد یونس رضا اپنی وکالت میں باعث قاضی کے گواہ اول محمد فیروز صاحب گواہ ثانی محمد رفیق صاحب اور ان حاضرین مجلس کے بیچ بڑے وزن مہر 1,21,000 روپے سیکر علی وقت علاقے نام نفقات کے شگفتہ یاسمین کو آپ کی جوزیت میں دیا کیا آپ نے قبول کیا؟ جی ہاں میں نے قبول کیا. قبول تو رہا قبول تو رہا جوش تو رہا جوش تو رہا میں نے قبول کیا. اللہ سے لگی حسنہ تو ہوتے ہیں آپ کے منار خواہر ہماری کا پتہ والا اپنے مسلم کی باقی زمین کی خواہر میں سے دور کر دے مقبولیت میں قبولیت کا مقام عطا فرما شیمی کے طور پر جو بھی چیز ہے حق اور اتفاق پیدا فرما مولا ان دونوں کو ایکتائی کے رسی میں بند کر زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرما دونوں کی پیشانی پہ سیدوں کی طرح عطا فرما خوشبان فرما ہر مشکل کو آسان فرما ان دونوں کے بیچ حضرت علی اور فاطمہ جیسی محبتیں عطا فرما حضرت ابراہیم اور حضرت اسحاق جیسی محبتیں عطا فرما حضرت یوسف اور زلیخا جیسی محبتیں عطا فرما. مولا مانا کہ ہم سب گنہگار ہیں بدکار ہیں سیاہکار ہیں خطا کار ہیں لیکن تیرے ابھی بھی وفادار ہے مولا مجھے رحمت کی لاج رکھ دعا قبول فرما. اسے درد غم سنائے کہاں اور در پہ جائیں تیرے آس کا سے بڑھ رحمتی کی یاد پر لا الہ الا اللہ محمد رسول. السلام علیکم. شادی مبارک. شادی مبارک. تھوڑا سا آگے بڑھ جائیں.